अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपके इल्म में है कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला, सबसे बड़ा सियासी मौजू तहरीक अदम एतमाद है। और जो बात गुजर रहा है, तहरीक अदम एतमाद के मामले में पुख्तगी आती जा रही है। ऐसा लगता है कि आज या कल किसी वक्त भी अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कौमी असम्बली में टेबल कर देगा। नाज़रीन कराम, कबल इसके कि मैं आपसे अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँ, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे बराए करम सब्सक्राइब करें, उसे लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इतला मिले। नाज़रीन कराम, मैं अपनी सियासी ज़िंदगी में सहाफ़ती तजर्बे में भी कहता हूँ, मैंने बारहा सूबों में और मरकज़ में भी एक बार तहरीक अदम एतमाद को देखा। सिटिंग प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई, जो बावजूद नाकाम बना दी। लेकिन ये बड़ा मुश्किल काम है कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद को मंजूर कराया जाए। हालांकि वज़ीर-ए-आज़म के पास 7-8 वोटों की ही अक्सरियत है। ये 7-8 वोटें इत्तेहादी जमातों की वजह से, और एक इत्तेहादी जमात के रहनुमा आगा कामिल अली आगा ने तो खुलकर कहा कि हमारा माहिदा तो रियासत से है, अगर रियासत हमें हुक्म करे तो हम जिधर वो कहेंगे हम चले जाएंगे। MQM भी रियासत की ही तरफ देख रही है। बहरहाल आसिफ अली ज़रदारी बहुत सरगर्म अमल है। तहरीक एतमाद को मैच्योर करने में वो इस वक्त इस हद तक सरगर्म अमल है। उन्होंने लाहौर में शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के साथ मिलकर मुलाकात की। इन तीनों रहनुमाओं ने मुलाकात की और कुछ चीज़ें तय की। फिर उसके बाद आसिफ अली ज़रदारी यही पैगाम उन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही को पहुँचाया। फिर इसके अलावा दीगर रहनुमाओं के भी राब्ते मौजूद हैं अपोजिशन जमातों के साथ। हत्ता कि एक वोट है जमात इस्लामी की, आज वहाँ भी वोट मांगने के लिए चले गए। इसका मतलब ये है कि ये इंतहाई सीरियस तहरीक अदम एतमाद है जो पेश की जा रही है। इस वक्त 172 अरकान पूरे करने हैं। सबसे ज़्यादा अहम रोल जहांगीर तरीन का है, जिनके पास कहा जाता है कि 6 से 8 आदमी मौजूद हैं कौमी असम्बली में, और तकरीबन 15-20 आदमी उनके पास सूबाई असम्बली में, पंजाब असम्बली में मौजूद हैं, जो उनकी वजह से इकट्ठे हुए थे। तो तहरीक इंसाफ ने हुकूमत बनाई थी। अक्सरियती जमात मुस्लिम लीग नून थी पंजाब में, लेकिन उसे हुकूमत नहीं बनाने दिया गया। अब सारा खेल आसिफ अली ज़रदारी के हाथ में आ गया। हमने ये कहा जा रहा है कि आसिफ अली ज़रदारी ही तहरीक अदम एतमाद को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। शेख रशीद अहमद से तो रहा नहीं गया, जो बड़ी बातें करते थे, अब ये कह रहे हैं कि हमारे अरकान की खरीदो फरोख्त शुरू हो गई है। भाई, हुकूमती अरकान की खरीदो फरोख्त अपोजिशन किस तरह कर सकती है? अगर कर रही है तो इसका मतलब है कि ये हुकूमत की नालायकी है। और शेख साहब ने कहा है कि अरकान की खरीदो फरोख्त का ठेका जो है वो आसिफ अली ज़रदारी को दिया गया। बात सीधी सी है कि गेम कप्तान के हाथ से निकलती जा रही है, और कप्तान जो है वो अमेरिका की दुश्मनी में मॉस्को का दौरा तो करके आ चुके हैं। ऐसे मौका पर क्यों दौरा करके आए हैं कि जब रूसी रीच यूक्रेन पर कब्जा करने के लिए और यूक्रेन पर हमले के लिए तैयारी कर रहा था। कोई खामोशी से वापस आए, ना कोई ढोल बजा, ना कोई ऐलानात हुए कि हमने बड़े तीर वहाँ मारे हैं। और उनका दौरा जो है, दौरा रूस, उसके बारे में भी कहा जाता है कोई ख़ास
قسم کا کوئی پرجوش مظاہرہ نہیں کیا روسیوں نے. یہ روس کا ہمیشہ جھکاؤ بھارت کی طرف رہا ہے. بہرحال ہم بھی روس کی طرف سے جھکے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ امریکہ ہماری طرف سے دور ہوتا جا رہا ہے. چلیے، یہ تو عمران خان صاحب کی ایک دورہ طے شدہ تھا، وہاں دورہ کر کے آ گئے ہیں. لیکن اس دوران جب کہ وہ روس میں موجود تھے، وہ کرملن میں وہاں ملاقاتیں کر رہے تھے، وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں سے مذاکرات کیے جا رہے تھے روسیوں سے. وہ گمنام سپاہی کی یادگار پر پھول چڑھا رہے تھے. تو پاکستان میں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد میچور ہو رہی تھی، اور پاکستان میں تحریک عدم اعتماد کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھی. میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو اگلا ہفتہ آ رہا ہے، مارچ کا جو مہینہ شروع ہو رہا ہے، اس کے اوائل میں تحریک عدم اعتماد کے خد و خال سامنے آ جائیں گے. ایک بار سنا ہے میں نے کہ تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کے لیے تمام پارٹیاں اپنے ارکان سے تازہ ترین دستخط کروا رہے ہیں. حالانکہ ان کے پاس پہلے سے دستخط موجود ہوتے ہیں، لیکن یہ تحریک عدم اعتماد پر ان سے دستخط کروائے جا رہے ہیں. 172 ارکان پورے ہونے کے باوجود تحریک عدم اعتماد دستخط پیش کی جائے گی جب 10-12 مزید ارکان کی حمایت حاصل ہو جائے گی. مجھے معلوم ہوا ہے کہ مسلم لیگ نون پنجاب میں چودھری پرویز الہی کی جماعت کو یا چودھری پرویز الہی کو خود وزارت اعلیٰ دینے کے لیے تیار ہے. اسی طرح پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ پیپلز پارٹی کا ہی ایم این اے وزیر اعظم ہوگا، لیکن اب سنا ہے کہ ہما شہباز شریف کے سر پر بیٹھ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ مختصر مدت کے لیے بھی شاید انتخابات نہ ہو. چودھری برادران یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ کوئی 4-6 مہینے بعد الیکشن ہو جائیں، وہ بھی چاہیں گے کہ ہم کچھ ڈیلیور کریں. اور ممکن یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت بھی کچھ ڈیلیور کر کے ڈیزالو کر دی جائے. اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کا کیا رد عمل ہوتا ہے. عمران خان بھی ایک جگہ اپنے منصب پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس 2 احکامات ان کی جیب میں موجود ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ وہ ان احکامات پر عمل درآمد کرتے ہیں یا یہ احکامات ان کی جیب میں ہی پڑے رہتے ہیں. کیونکہ ماضی میں تو کسی نے نواز شریف کے بھی احکامات نہیں چلنے دیے تھے. یہ اگر اسمبلی توڑیں گے تو ممکن ہے کہ تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کا جو وقت ہو اس کے مطابق اگر وہ اس کو پیش کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ عدالتیں انہیں اسمبلی توڑنے نہ دیں. پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ کوئی اور بڑی تبدیلی کرنا چاہیں، ممکن ہے کہ تو یہ بھی تبدیلی شاید نہ ہو. بہرحال عمران خان کی زندگی میں مشکل ترین وقت آ گیا ہے. پورے 3.5 سال وہ اپنے سیاسی مخالفین کو رگیدتے رہے، ان پہ لان تان پیتے رہے، اور پھر جب تک وہ اپوزیشن میں تھے تو حکمرانوں کو چور چور ڈاکو کہتے رہے. لیکن اب زندگی میں انہیں ایک سیاسی چیلنج کا سامنا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ شیخ رشید اور دوسرے لوگ کتنی دیر کھڑے رہتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ان کو حوصلہ دینے میں کسی سے پیچھے نہیں ہیں، لیکن مجھے معلوم ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ یہ بھی لوگ کیا کہتے ہیں کہ اگر وہ کیا کہتے ہیں کہ عدت کے دن بھی پورے نہیں کرتے یہ لوگ، یہ فوراً نئی پارٹی جوائن کرتے ہیں اور نئی طرف چلے جاتے ہیں. اگر تحریک عدم اعتماد سے قبل یہ جو میچور ہو رہی ہے اس میں مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف کے فاصلے ختم ہونے کا امکان ہے. مسلم لیگ کاف اسی صورت میں تحریک عدم اعتماد کی حمایت بھی کرے گی جہاں اسے پنجاب میں وزارت اعلیٰ دی جائے گی، اور دوسرا ان کے آئندہ انتخابات میں ان کے لیے کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے گی کہ ان کو جو نشستیں تحریک انصاف کے ساتھ مل کر ملی تھی وہ مسلم لیگ نون بھی دے دے گی، اور یقیناً دے دے گی. اسی طرح تحریک انصاف چھوڑنے والے لوگوں کو بھی مسلم لیگ نون کے پنجاب سے سیٹیں ملیں گی. تو یہ دیکھیں،
مسلم لیگ نون اتنی بڑی قربانی اس لیے دینا چاہتی ہے کہ عمران خان سے کس طرح جان چھڑائی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان سے جان چھڑانے میں کس حد تک آصف علی زرداری کی سیاسی شاطرانہ چیلنجیں کامیاب ہوتی ہیں یا عمران خان اپنے سیاسی مخالفین کو مات کرنے کے لیے کوئی ترب کا پتہ استعمال کرتے ہیں یا پھر تحریک عدم اعتماد آنے کی صورت میں اسمبلی توڑنے کی غلطی کرتے ہیں یا پھر بوریا بستر باندھ کر اپنے گھر کو چلے جاتے ہیں.